اسلام علیکم احمد خاطر حضرات ما محمود مغلوان کی خدمت میں حاضر آیاں کچھ ایشوز ہیں کو سبب جن کے کرے تمہاں 17 تاریخ والو قصہ کو ہے وہ ملاحظہ کرے نہ سکے تو ماں وہ پیش کرے نہ سکے تو ان شاء اللہ لسیم بشرط حیات ایندڑ ہفتے والی خدمت میں وری حاضر تھی اللہ پاک وہاں کے دامے در میں کرنے سخنے صرف پانے محتاج رکھے فی امان اللہ اللہ بھائی